अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सरा बरकत आपसे मुखातिब है। इस वक्त नाज़रीन ग्लोबली इंटरनेशनली दुनिया की जो सबसे बड़ी खबर है वो खबर यह है कि क्या ये तबला है या अमेरिकी जहाज है जो लगातार ईरान बजाए जा रहा है। 4 से 5 जहाज गिर गए। इंटरनेशनली कोई रिपोर्ट कर रहा है 4 जहाज गिर गए, कोई रिपोर्ट कर रहा है 5 जहाज गिर गए हैं और 160 के करीब अमेरिकी ड्रोन मारे गए हैं। अच्छा नाज़रीन, उसकी वीडियोस भी ईरान जारी कर रहा है। जो ही जहाज हिट होता है उसके बाद उनका पायलट निकलता है, पैराशूट के जरिए वो कहीं आगे पीछे हो जाता है। अब नाज़रीन ये बड़ी अजीब गरीब, चूंकि वीडियोस वो जो जारी कर रहे हैं ये अमेरिकी जहाज आता है, ये आता है, उसके बाद ये नीचे गिर जाता है। अमेरिका ने यह कहा कि भाई 48 घंटों के लिए अब जंग रोके ताकि हम कम से कम अपने पायलटों को ढूंढ सकें। कोई डेविड था, कोई पॉल था, नीचे गिरे हुए पता नहीं खड्डे में है, किसी खुदरे में, दरख्त के ऊपर है, घाटियों में है, झाड़ियों में, किधर है, किधर गए वो पायलट बेचारे। हम उन्हें ढूंढे, चूंकि हमने तो अभिनंदन को कसम से ढूंढा था, आपको याद होगा। इंडिया बना फिर याद आ जाता है, फिर हमें मादी की यादें आ जाती हैं जब अभिनंदन को पकड़कर लोगों ने उल्टे हाथ के दिए थे लाफे। तो वही वो पूछ रहे हैं कि क्या हमारे डेविड को, पॉल को ईरानी मार तो नहीं रहे, कुट तो नहीं रहे सड़कों पर, ये किधर है, वो ढूंढ कर दें। ईरानी प्राइम टेलीविजन, उनका सरकारी टेलीविजन, ये रिपोर्ट कर रहा है कि $60,000 देंगे किसी गडरिये को, किसी आम बंदे को, कि इनके पायलटों को ढूंढ कर लेकर आए। लिहाजा लोग इस वक्त नाज़रीन ईरान के अंदर उन्होंने सर्च ऑपरेशन शुरू किया हुआ है। हर बंदा पूछ रहा है, हेलो डेविड, आर यू देयर, हेलो हेलो, कोई है, लिटरली वो सर्च कर रहे हैं। तो अमेरिकी पायलट नाज़रीन मिल ले, तो ये एक अजीब और गरीब किस्म की सूरत बन गई है। अमेरिका जो खुद को ये तस्वुर करता था कि भाई अनबीटेबल है, यानी अनटचेबल अमेरिका है, अमेरिका की जो मिलिट्री माइट है, अमेरिका का जो एयर कंट्रोल है, ये अनबिलीवेबल है। ये क्या हो रहा है कि भाई ऐसे जहाज गिर रहे हैं नाज़रीन, जिस तरह से हमारे बहुत सारे पॉलिटिशियंस गिरे हुए हैं। तो ये बड़ी अजीब और गरीब जो सीक्वेंस है सामने आ रहा है। अच्छा फिर नाज़रीन एक और चीज जो ग्लोबली डिस्कस हो रही है, या तो ट्रंप झूठ बोल रहा है नाज़रीन, या फिर उस तक इंफॉर्मेशन जा नहीं रही। अब जो इंफॉर्मेशन बैन अवी न्यूज चैनल्स दे रहे हैं ये खौफनाक है, और ये अमेरिका के हवाले से बड़ी खौफनाक है, ये भी आपको बताते हैं। लेकिन सबसे पहले नाज़रीन पाकिस्तान की तरफ आते हैं। मैं नाज़रीन इस बात के ऊपर कन्विंस हो चुका हूं कि मैंने आज तक जिंदगी में वोट नहीं दिया, मैं अगला वोट शहबाज शरीफ साहब को दूंगा। शहबाज शरीफ साहब ने नाज़रीन देखें कमाल फिरकी, नाज़रीन दुनिया में बहुत बहुत लोगों ने फिरकी दी है किसी को, लेकिन अपनी कौम को जो शहबाज शरीफ साहब ने फिरकी दी है नाज़रीन, ऐसी फिरकी तारीख में कम मिलती है, और इस वजह से मैं उन्हें वोट दूंगा। जब पेट्रोल की प्राइसेस बढ़ती हैं नाज़रीन, कैबिनेट फैसला करती है, वो प्राइम मिनिस्टर की मंजूरी के बगैर हो ही नहीं सकता। प्राइम मिनिस्टर फाइनल अथॉरिटी होती है, वो खुद मंजूरी देता है। तो प्राइम मिनिस्टर ने मंजूरी दी, 450 तक पाकिस्तान के अंदर पेट्रोल बढ़ा। शहबाज शरीफ साहब रात में आए और रात में आकर उन्होंने पक्का मुंह बनाकर कहा, उन्होंने कहा देखे जी मैं तुम्हारा दर्द महसूस कर रहा हूं, मुझे तो पता ही नहीं था प्राइस इतनी बढ़ गई। नहीं नहीं नहीं, नीचे लाओ नीचे लाओ। उन्होंने 80 रुपए लेवी कम कर दी। भाई को खुदा का खौफ करें, पाकिस्तानी अवाम के साथ आप इस लेवल पर जाकर ये बिल्कुल ठट्ठा मजाक है जो शुरू किया हुआ है। देखिए चले कहीं ना कहीं पर अल्लाह रहम करे, माफ करे, अंडरस्टैंडिंग चले को लॉजिक बनता भी है, जंग लगी हुई है, सूरत हाल खराब है, तो कि इतने ज्यादा रेज नहीं होना चाहिए। लेकिन पेट्रोल डीजल की प्राइसेस दुनिया भर में बढ़ रही हैं, सबको नजर भी आ रहा है, लेकिन एक हद तक बढ़ रही है। अवाम को एतमाद में लिया जाता है, लोगों को एतमाद में लिया जाता है। लेकिन जिस तरीके से जो चूना शहबाज शरीफ साहब अवाम को लगा रहे हैं नाज़रीन, ये बड़ा कमाल किस्म का चूना था जो रात को उन्होंने आकर लगाया। भाई आपको पता था कि पेट्रोल प्राइसेस, ये इसी तरह का चूना है जो ट्रंप अमेरिकी अवाम को लगा रहा है। नाज़रीन डोनाल्ड ट्रंप अमेरिकी अवाम को आकर ये कह रहे हैं कि भाई हमने उन्हें ईरान की एयरफोर्स तबाह कर दी है, फिर खबरें आती हैं वो फलानी जगह जहाज गिर गया है। ट्रंप ये कह रहा है कि भाई हमने इनकी नेवी तबाह कर दी है, स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ उस बंदे से खुल नहीं रही। ट्रंप ये कह रहा है कि हमने ईरान को बर्बाद कर दिया, ईरान की जड़ें काट दी हैं, लेकिन उसके बावजूद आज भी वो एक डोमिनेट कर रहा है और वो जंग जीत रहा है। तो फिर ट्रंप ये कह रहा है कि मैंने सोचा था 3-4 दिनों में हम जंग ये खत्म हो जाएगी और हम जीत कर वापस आ जाएंगे, और ये चीजें खत्म नहीं हो रही। हालांकि ऐसा नहीं है नाज़रीन, जंग की पहले प्लानिंग होती है, आपकी मिलिट्री बैठती है, वो पूरी असेसमेंट दी जाती है, वॉर एनालिस्ट आपको आकर मुख्तलिफ डायनामिक समझाते हैं, और उसके बाद आप किसी भी कॉन्फ्लिक्ट के अंदर जाते हैं। दैट्स वाई एक इशू ये भी है कि आप कांग्रेस के अंदर क्यों नहीं गए, यानी डिबेट डिस्कशन होती है, चीजों को एक्सप्लेन किया जाता है, बताया जाता है सारी चीजें, उसके बाद आपने जाना था। नाज़रीन पूरी इसके ऊपर ब्रीफिंग होती है। अब पेट्रोल की प्राइसेस पाकिस्तान के अंदर रेज हो रही है, इसके ऊपर भी पूरी ब्रीफिंग थी। लेकिन शहबाज साहब नाज़रीन उन्होंने बिल्कुल, ये शहबाज साहब इस बात के ऊपर कन्विंस्ड हैं कि हमारे सरों के ऊपर नाज़रीन सींग है, हम लोग घास खाते हैं और पाकिस्तानी अवाम को समझ नहीं आती। बहरहाल नाज़रीन 80 रुपए उन्होंने जो लेवी नीचे की है, उसके बावजूद भी 57-58 रुपए पेट्रोल पाकिस्तान के अंदर बढ़ गया है। डीजल अपनी जगह पर मौजूद है, यानी कि जो आपकी ग्रोसरी या जो भी रोजमर्रा की चीजें हैं उनकी प्राइसेस बढ़ेंगी और बहुत ज्यादा बढ़ेंगी, और 520 के ऊपर डीजल मौजूद है। लेकिन शहबाज साहब ने नाज़रीन, बहरहाल मुझ में इतनी जरूरत नहीं है कि मैं उनकी स्पीच सुन सकता, मैंने अखबार में पढ़ा है कि उन्होंने 7 मिनट की तकरीर की है और उसके अंदर उन्होंने कहा कि मैं 80 रुपए नीचे लेकर रहा हूं। बहरहाल जो भी है, शुक्र है चले थोड़ी बहुत कुछ ना कुछ आसरा है अवाम को 450 के मुकाबले में हुआ है। अब नाज़रीन मैं चंद खबरें सीक्वेंस में सिर्फ आपके सामने रखना चाह रहा हूं जो इंटरनेशनली अभी तक रिपोर्ट हो रहा है। ये नाज़रीन रिपोर्ट कर रहा है, ये स्काई न्यूज रिपोर्ट कर रहा है, यूएस मीडिया सेज 2 यूएस हेलीकॉप्टर्स इन्वॉल्व्ड इन द रेस्क्यू मिशन वर हिट। यानी पहले अमेरिका का F-15E तैयारा मार गिराया ईरान ने, उसके बाद रेस्क्यू के लिए 2 ब्लैक हॉक जो फाइटर जेट्स हैं वो आए।
بین الاقوامی میڈیا الجزیرہ یہ رپورٹ کر رہا ہے کہ یو ایس میڈیا بھی یہ کہہ رہا ہے کہ وہ 2 ہیلی کاپٹرز کو بھی ایران نے ہٹ کیا ہے, انہیں مار گیا. اچھا یہ انکنفرم نیوز ہے, انکنفرم خبریں, چونکہ یہ ڈیولپنگ سٹوریز ہیں, لہذا یہ ابھی تک رپورٹ ہو رہا ہے کہ جناب یہ ان کے ساتھ صورتحال بنی ہے. اس کے بعد ناظرین دا وال اسٹریٹ جرنل یہ رپورٹ کر رہا ہے دا شوٹنگ ڈاؤن آف دا 2 American وار پلینز واز دا موسٹ سیریس ایگزامپل آف دا تہرانز ابیلٹی ٹو ریز دا کاسٹ آف دا وار فار دا واشنگٹن, کہ جو 2 مزید جنگی طیارے انہوں نے مار گرائے ہیں, یہ بتا رہا ہے کہ ایران کتنا مضبوط ہے, اسٹرانگ ہے, اسٹریٹجکلی اس جنگ کی کاسٹ کو بھی بڑھا رہا ہے. یہ $10 ملین سے زیادہ کے یا اسے زیادہ ایکسپینسو ناظرین یہ جہاز ہیں جو مار گرائے جا رہے ہیں. یہ بڑے ریئر بنائے جاتے ہیں اور ان کی کاسٹ بہت زیادہ ہے. دوسری طرف جو ایران جو ٹیکنالوجی استعمال کر رہا ہے یا ڈرونز استعمال کر رہا ہے یا جو میزائل استعمال کر رہا ہے وہ $30-40 کے ہیں. تو کدھر $30-40 اور کدھر ناظرین $10 ملین. تو یہ بہت بڑا فرق ہے جو وال اسٹریٹ جرنل رپورٹ کر رہا ہے کہ جناب اس لیول پر جا کر ہٹ ہو رہے ہیں. اب جو نمبر آ رہا ہے ناظرین, اسکائی نیوز یہ کہہ رہا ہے کہ 4 جہاز امریکہ کے ابھی تک مارے گئے ہیں. آرتی یہ کہہ رہے ہیں کہ نہیں 5 جہاز مارے گئے ہیں. اچھا اس سے بھی زیادہ خوفناک بات یہ کہ الجزیرہ کے مطابق 160 امریکی ڈرونز مار گرائے انہوں نے, ایران نے. انٹرسپٹ جو سٹوری سامنے رکھ رہا ہے وہ اس سے بھی بڑی بھیانک ہے. انٹرسپٹ کے مطابق امریکہ لاشیں چھپا رہا ہے, امریکہ چیزیں کلیئر انفارمیشن نہیں دے رہا. 750 کے قریب امریکی ملٹری آفیشلز مارے گئے ہیں دا انٹرسپٹ کے مطابق. اس کے بعد ناظرین انٹرسپٹ یہ کہہ رہا ہے انٹرسپٹ یہ کہہ رہا ہے کہ 750 کے قریب امریکی ملٹری آفیشلز مارے گئے ہیں. پھر ناظرین جو خبریں آ رہی ہیں مختلف جو بین الاقوامی میڈیا رپورٹ کر رہا ہے کہ 30 کے قریب امریکی جو جرنیل ہیں انہوں نے ڈونلڈ ٹرمپ کو گراؤنڈ انویژن کے لیے انکار کر دیا کہ بھائی ہم بوٹس آن گراؤنڈ کی جو بات چیت کی جا رہی ہے کہ ہم ایران کے سرزمین پر اتریں. 30 کے قریب ملٹری جرنیلوں نے انکار کر دیا کہ بھائی ہم ایران میں نہیں اتریں گے, جن میں سے 12 کو انہوں نے فارغ کر دیا ہے اور باقیوں کو بھی یہ فارغ کرنے جا رہے ہیں. تو امریکی ملٹری پش بیک کر رہی ہے, امریکی ایئر فورس ناظرین میسیولی ڈیمیج ہو رہی ہے, اور یہ ایک نئی ٹیکنالوجی ہے جو ایران استعمال کر رہا ہے. اسی دوران ناظرین خبر آتی ہے جو سب سے زیادہ انٹرسٹنگ خبر ہے, اور یہ بھی خبریں آ رہی ہیں کہ مجزاد صافی یہ رپورٹ کر رہے ہیں کہ شاید پاکستان کے فارن منسٹر جو اسحاق ڈار صاحب انہوں نے بریف بھی کیا ہے کچھ جرنلسٹوں کو, صافی کو. مجزاد خبریں ڈیولپنگ سٹوریز کہ بھائی 2 دفعہ جے ڈی ونس امریکی وائس پریزیڈنٹ پاکستان میں آنا چاہ رہا تھا کہ میں ایرانیوں کے ساتھ بات چیت کروں. دونوں دفعہ ایران نے کہا کہ نہیں, ہمیں مزید ٹائم دیں, وی وانٹ ٹائم, ہمیں ٹائم دیں, ہم سوچیں گے اس کے بعد فیصلہ. ایک ملک جو ایکٹیو کمبیٹ میں ہے, ایک ملک جس پر حملہ ہے, ایک ملک جو لگاتار بار بار ناظرین سٹرائک ہو رہا ہے, وہ یہ کہہ رہا ہے کہ نہیں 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 صبر کریں جی, ابھی حوصلہ رکھو, بات چیت کریں گے لیکن تھوڑا جا ٹھنڈا رہو, پانی شانی پیو, ریلیکس ہو جاؤ, ابھی ہم آ کر بات چیت نہیں کریں گے. لیکن ڈپلومیسی اس میں ناظرین یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ پاکستان کیسے ایران کو کنونس نہیں کر پا رہا. تو حقیقت بات یہ ہے کہ ڈپلومیسی ہے, بیک ڈور ڈپلومیسی ہے, چیزیں اوپر نیچے ہو جاتی ہیں. پاکستان کو ناظرین ہر صورت جو پاکستان کر رہا ہے یہی کرنا چاہیے. کیپ آن پوشنگ, بیبی سٹیپس آپ کو لینے پڑیں گے, برک بائی برک بہرحال آپ کو کسی طرح سے نیگوسیشن کروانی. لیکن ایران ریلیکٹنٹ ہے, ابھی تک نظر آ رہا ہے کہ ایران نیگوسیشن کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. اب نیگوسیشن ناظرین وہی نہیں کر رہا ہوگا, یا تو اسے کوئی پکا گارنٹر نہیں مل رہا, یا پھر وہ چاہ رہا ہے کہ تھوڑا سا مزید انہیں میں سیکا لگا لو, تڑکا لگا لو, ونس فار آل چیزیں سیٹل کر لیں بھائی, ان کی جو بدماشی ہے, ان کا جو تڑ ہے اسے ہم ایک دفعہ فکس کر لیں. اور وہ چیزیں ہوتی ہوئی بھی آن گراؤنڈ ہمیں اب نظر آ رہی ہیں. اب ناظرین جو چند خبریں ہیں ایران کے فارن منسٹر کی ایک سٹیٹمنٹ ہے, میں آپ کو سناتا ہوں. یہ عباس اراغچی ہے ناظرین, ان کی سٹیٹمنٹ ہے. ان کے بارے میں امریکہ اور اس کے چھوٹو نے یہ کہا کہ ہم آپ کو شہید کر دیں گے, ہم آپ کو ہٹ کریں گے, ہم آپ کو مار دیں گے. انہوں نے آگے سے لکھا ہے یور تھریٹس آر بینیٹ آر فیٹ, کہ تمہاری دھمکیاں میرے جوتے کی نوک کے نیچے ہیں. If we fear death, we would not have entered this war. اگر ہمیں موت سے ڈر لگا ہوتا تو ہم تمہارے خلاف جنگوں میں ہی نہ آتے. And we would not have offered our finest men as the martyrs. کہ ہم اپنے بہترین لوگوں کو انڈر گراؤنڈ کر لیتے, چھپا لیتے, ہم انہیں ایکسپوز ہی نہ کرتے جو شہید ہو چکے. Death is an honor for us while defending our homeland. جو شہادت ہے, جو موت ہے, یہ ہمارے لیے فخر ہوگا کہ ہم اپنے ملک کو, اپنی ڈگنیٹی, اپنی ریسپیکٹ کا دفاع کرتے ہوئے ہم نے اپنی جان کا نذرانہ پیش کیا ہے. We were born free and we will die free. ہم آزاد پیدا ہوئے تھے اور ہم خود آزادی کے ساتھ مریں گے. ہم چھپیں گے نہیں, ہم سڑکوں پر موجود ہیں, ہم تمہیں کنفرنٹ کریں گے, ہم تمہارا مقابلہ کریں گے, and we will die free. یہ عباس اراغچی نے ناظرین باقاعدہ سے کہا. اٹس اے ویری ویری بگ اسٹیٹمنٹ اینڈ ویری انٹرسٹنگ اسٹیٹمنٹ جو کہ ابھی تک سامنے آئی ہے. اچھا اس کے بعد ناظرین ویل انسائڈرز نے بھی ایک سٹوری پبلش کیا. یہ کہتے ہیں کہ میجر کیجوالٹی کور اپ بائی دا امریکن ڈیفنس منسٹر, almost 750 US troops killed or wounded. 750 کے قریب امریکی جو سولجرز ہیں ان کے بارے میں خبریں آ رہی ہیں کہ ماری گئی. اسد علی طور صاحب لکھتے ہیں according to a senior government officials familiar with the back channel diplomacy,
A high-level US delegation led by the Vice President J.D. Vance was prepared on the separate occasions in recent days to travel to the Islamabad for the direct talks with the Iranian officials. However, both attempts fell through at the last minute after the Tehran requested more time. یعنی کہ جو تہران ہے ایران ہے انہوں نے مزید ٹائم مانگا ہے. میں بھی ناظرین چونکہ اس سے پہلے 2 دفعہ امریکہ بیک آؤٹ کر چکا ہے اور امریکہ کی ایسی ہسٹری نہیں ہے کہ اس کے اوپر ٹرسٹ کیا جائے, یعنی سانپ کے اوپر یقین کریں, ان کے اوپر نہ یقین کریں, تو بہرحال وہ اوائڈ کر رہے ہیں کسی بھی طرح کا. فرینچ پریزیڈنٹ کی ایک سٹیٹمنٹ ہے, اس سے صحافی نے پوچھا کہ ڈونلڈ ٹرمپ یہ کہہ رہا ہے کہ ہم نے ایران میں سب کچھ تباہ کر دیا ہے اور اب تباہ کرنے کے لیے کچھ بچا نہیں ہے. تو فرینچ پریزیڈنٹ ایمانوئل میکرون یہ کہہ رہا ہے جی ہاں 6 ماہ پہلے بھی ہمیں بتایا گیا تھا کہ سب کچھ تباہ اور ختم ہو چکا ہے. کیا آپ سمجھتے ہیں کہ ہم دوبارہ سے بیوقوف بنیں گے یا ہم دوبارہ سے بیوقوف ہوں گے؟ تو یہ فرینچ پریزیڈنٹ کی سینگ ہے کہ وہ کہہ رہا ہے کہ ٹرمپ جھوٹ بول رہا ہے, اور کیا آپ سمجھتے ہیں کہ ہم بار بار ڈونلڈ ٹرمپ کے ہاتھوں بیوقوف بنیں گے؟ میجر ہٹ میسو ہٹ, ایک پائلٹ کے بارے میں خبریں آ رہی ہیں کہ مل گیا ہے, دوسرا پائلٹ ناظرین ابھی تک ملا نہیں, اور امریکی جہاز بڑی بری طرح سے ہٹ ہو رہے ہیں, ڈاؤن ہو رہے ہیں. ایران اس جنگ کو روک نہیں رہا, کانفلکٹ ناظرین بڑھ رہا ہے, گلوبلی پرائسز سرج کر رہی ہیں, بری حالت ہے. وی ہوپ ناظرین کہ پاکستان کو ڈپلومیٹکلی کوئی بریک تھرو دلوائے یہاں سے, اور ہمارے حصے میں ناظرین یہ عزت آئے. بینگ تھوڑا سا محسوس یہ ہوتا ہے کہ اللہ کرے کہ پاکستان کے حصے میں آئے اور یہ کرائسس میں سے بھی نکلیں, یہ جو پرائسز کا سارا بنا ہوا ہے اس میں سے بھی چیزیں سارٹ آؤٹ ہو. خیال رکھیے گا ناظرین, اللہ حافظ.